أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله اب میں ساریم بھائی کے گھر آیا ہوں، اور ان شاء اللہ ساریم یہ ساریم ہے میرے پاس، نہیں باجی جی نہیں آتے ہیں، ساریم ہے ان شاء اللہ. اب ہم ان شاء اللہ افطار کریں گے، آپ کو دکھائیں گے کہ ہم کیا افطار کرتے ہیں، ساریم کیا کرتے ہیں. ان شاء اللہ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ان شاء اللہ ابھی آپ کو ہم دکھاتے ہیں. چلو جی ساریم بھائی چلیں، چلو چلو. ہم گوئنگ ڈاؤن، ہم افطار کرنے کے لیے جا رہے ہیں نیچے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہیں انکل؟ ٹھیک ہیں آپ؟ ماشاء اللہ یہ ہمارے انکل ہیں ماشاء اللہ. السلام علیکم انکل جی، کیا حال ہے؟ سارم کے پاپا ہیں، اور ماشاء اللہ یہ اسامہ ہے. اسامہ کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ یہ سارے ماشاء اللہ. ابھی ہم افطار کریں گے، ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ افطار میں ہمارے پاس کیا مینیو موجود ہے. سارم ایکسپلین کرو یار، تم مینیو ہے یہ ہمارے پاس، کیا نام ہے؟ چپس ہے، چپس کہتے ہیں. اور یہ اس کو کہتے ہیں وہ رول، رول ہے پٹی رول، جی پٹی رول ہے. اور یہ یہ کیا ہے؟ دہی، یہ ایک فروٹ چاٹنی ہے، چاٹنی بلے ہیں. اور یہ چٹنی ہے ساتھ، یہ فروٹ ہے، فروٹ ہے. اور یہ پانی ہے، یہ پانی ہے، سمپل پانی. تو یہ ہمارا آج کا افطار ہوگا. یہ سارے کا چھوٹا بھائی ہے اسامہ، ٹھیک ہے جی. اسامہ سارے روزہ رکھے ہیں آپ نے؟ جی. چلو ماشاء اللہ. اور آج رمضان کا اینڈ ہے، اور اس سے پہلے ہم دعا کر لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اما بعد، ہمارے یہ ماہ رمضان کے روزے رکھنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول مجھے فرما. اما بعد، ہم ماہ رمضان کا ادب نہ کر سکے، مالک مولا ماہ رمضان میں اگر ہم سے کوئی غلطی ہو گئی، مالک مولا ہماری غلطی کو معاف فرما. اے مالک مولا اس گھر میں اپنی رحمتوں اور برکتوں کا مجھے فرما. اس ماہ رمضان کا صدقہ جتنے مسلمان گھروں میں اثر تمام میں بیمار ہیں، تمام کو صحت قبیت عطا فرما. جتنے مسلمان پریشان حال ہیں، تمام کی پریشانی دور فرما. جتنے مسلمان بے روزگار ہیں، تمام کو اس کے علاوہ معاف مقدار میں عطا فرما. مالک مولا جن کے پیچھے کوئی دعا کرنے والا نہیں مالک مولا، ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں مالک مولا. جتنے مسلمان اس دنیا پانی سے جا چکے ہیں، تمام کی مغفرت فرما. مالک مولا اس ماہ رمضان کی آخری گھڑیوں کا واسطہ مالک مولا، مالک مولا ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے. مالک مولا جتنے مسلمان مقروض ہیں، ان کو قرضوں سے نجات عطا فرما دے. مالک مولا اس گھر کو امن کا گہوارہ بنا. مالک مولا اس گھر کو امن کا گہوارہ بنا. مالک مولا ساری کی جو بھی نیک خواہشات پوری کر دے. مالک مولا خوشیاں عطا فرما، اس گھر میں خوشیاں عطا فرما. مالک مولا مالک مولا ہمیں بار بار حج کی سعادت ان شاء اللہ. مالک مولا تمام کے لیے اچھے اسباب عطا فرما. مالک مولا تمام کے لیے اچھے اسباب عطا فرما. مالک مولا ہمیں روزہ رسول کی حاضری کی توفیق عطا فرما. مالک مولا بار بار روزہ رسول کی حاضری کی توفیق عطا فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، تو کر دے پوری عرض بھر دے کسی مجبور کی. جب دم واپسی اللہ نگاہوں میں جلوہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. یار یہ رمضان کا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ نے دسترخوانوں کو پانی دیا. گر بنا ہے ابھی تو نا کیا بات ہے.